बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और अपनी तालीम के ऊपर भरपूर तवज्जो दे रहे होंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने अपनी असाइनमेंट कंप्लीट कर ली होगी और वो आप शेड्यूल के मुताबिक GR और CR के जरिए से मुझे पहुंचा देंगे। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने वाले हैं जी, वो है मुस्लिम लीग और कांग्रेस का तकाबली जायजा। यहां एक बात की वजाहत पहले कर दूं कि कांग्रेस पहले मार्ज़े वजूद में आई थी ये दावा लेकर कि वो पूरे हिंदुस्तान की नुमाइंदा जमात है, जबकि मुस्लिम लीग 1906 में जन्म लेती है और ये दरअसल कांग्रेस की पॉलिसीज का रद्द अमल था। उसकी बड़ी वजह कांग्रेस ने जो पॉलिसीज अपनाई, जिनमें इंतहा पसंदी का आंसर कूट कूट कर भरा हुआ था, और उसके रिएक्शन के तौर पर मुस्लिम लीग मार्ज़े वजूद में आती है। जो पॉलिसी मुस्लिम लीग ने इब्तिदा में अपनाई वो एक सुलहाना पॉलिसी थी, मुफाहमत की पॉलिसी थी, और वो न सिर्फ ये कि हुकूमत से ताल्लुकात अपने बेहतर करना चाहते थे, बल्कि दूसरी सियासी जमातों और बिलखसूस कांग्रेस के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करना चाहते थे, इसलिए कि हसूल आज़ादी में आसानी हो। मगर बदकिस्मती से कांग्रेस ने, जैसे कि मैंने पहले कहा, अपने दावे के बावजूद किसी भी मौके पर जहां मुसलमानों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता था, मुसलमानों का साथ नहीं दिया। यही वजह बनी कि फिर मुस्लिम लीग ने भी अपनी पॉलिसीज में तब्दीली कर ली और मुफाहमत की बजाय उसने आज़ादी के असूल को अपना मकसद बनाया और फिर वो उसके लिए जद्दोजहद करती रही। थोड़ा सा जायजा ले लेते हैं इनकी तश्कील पाने के बाद इन दोनों पार्टियों की एक इजमाली सा जायजा हम लेंगे। मुस्लिम लीग, जैसे कि मैं पहले अर्ज कर चुका, 1906 में ढाका में मार्ज़े वजूद में आई। मुस्लिम लीग का पहला बाकायदा इजलास 29 और 30 दिसंबर 1907 को कराची में मुनक्किद हुआ। उसकी सदारत बंबई के सर आदमजी पीर भाई ने की। इस इजलास में दस्तूर पास हुआ। 18 मार्च 1908 को दूसरा इजलास अलीगढ़ में हुआ और लाहौर से जस्टिस शाहदीन इसके सदर थे। इस इजलास में पंजाब की लीग की तश्कील की तौसीक की गई, नई इस्लाहात की तजवीज़ पर गौर किया गया। इस इजलास में सर आगा खान मुस्तकिल सदर और मेजर सैयद हुसैन बिलग्रामी सेक्रेटरी मुंतखब हुए। लीग ने अपने आइंदा इजलासों में जुदागाना इंतखाब को लोकल बॉडीज तक वसी करने का मुतालबा किया और वो बिलाखिर मान लिया गया। लीग ने अपने तीसरे सालाना इजलास में मुलाजमतों में मुसलमानों की कमी पर भी तशवीश का इजहार किया और अपनी अहमियत और ताद्दुद के एतबार से हिस्सा मुकर्रर करने का मुतालबा किया। हुकूमत ने आला मुलाजमतों में मुसलमानों की शिकायत को दूर करने की कोशिश की। मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के औकाफ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून पास करने की भी सिफारिश की और मुतालबा किया। मोहम्मद अली जना, जो अभी लीग में शामिल नहीं हुए थे, की मदद से वक्फुल औलाद बिल पास हुआ। ये पहला गैर सरकारी बिल था जो कानून की शक्ल इख्तियार कर सका। अब जहां तक इसकी
یہ تو تھی اس کی کاروائی جو اس نے کی اجلاس سے مختلف وغیرہ جو پارٹی اپنے بننے کے بعد جیسے کہ کرتی رہتی ہے. اب اس کی جو میجر پالیسی ہے اس میں جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ اپنے تشکیل کے چند سال تک انگریز حکومت کے بارے میں ان کی پالیسی یہ تھی کہ اعتماد کی پالیسی اپنائی جائے اور اس پر وہ گامزن رہے. مسلمان قائدین کا یہ خیال تھا کہ برطانوی حکومت لارڈ منٹو کی طرف سے کیے گئے وعدوں کا احترام کرے گی. لارڈ کرزن کی تقسیم بنگال کے بارے میں وائسرائے اور وزیر امور ہند کی طرف سے مسلسل یقین دہانی کروائی جاتی رہی کہ یہ ایک طے شدہ حقیقت ہے، لیکن ملکہ معظم کی زبان سے اس کی تنسیق کے اعلان نے مسلمانوں کے تصورات کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا اور وہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے حکومت پر اعتماد کرنے کی بجائے سیاسی گفت و شنید اور سیاسی سرگرمیوں سے نئی راہیں دریافت کرنے لگے. اب یہ تو تھی جی اس کی پالیسی، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے دن سے ہی انہوں نے مطالبات کیے اور وہ صرف مسلمانوں کی حقوق کی بات کر رہی ہے. مسلم لیگ کی مفاہمتی اپروچ کو جھٹکا دینے میں ہندوانہ کردار اور انگریز کا تعصبانہ رویہ شامل ہوا. ہندوؤں نے سودیشی تحریک شروع کر دی تقسیم بنگال کے خلاف. کانگریس اس میں شامل تھی اور یہ اس لیے شروع کی گئی تھی کہ مسلمانوں کو تقسیم بنگال کی وجہ سے کچھ فوائد ملنے کی توقع تھی. مثلا ان کو شاید ان کا کاروبار بہتر ہو جاتا، انہیں ملازمتیں زیادہ مل جاتی وغیرہ وغیرہ. یہ ہندو برداشت نہیں کر رہا تھا. اب اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ ہندو مائنڈ سیٹ کیا تھا. ہندو انتقاماً مسلمانوں کو سلب کر کے اور ان کو ہر طرح سے ان کا سوشل ناختہ کر کے ان کو ختم کر دینا چاہتا تھا. اور انگریز حکومت اس خوف سے کہ کہیں مسلمان دوبارہ اصول اقتدار کے لیے کوشاں نہ ہوں، اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے ہندو کی جائز اور ناجائز سرپرستی کرتی رہی. اب اس میں جو ہے نا جی کانگریس جو ایک دعویٰ لے کر اٹھی تھی کہ ہم پورے ہندوستان کے لوگوں کے حقوق کی کوشش کریں گے، اس کا کردار کا جیسے کہ پہلے میں نے کہا اس کا کردار جو تھا وہ بالکل اس کے منفی تھا، اس کے خلاف تھا جو اس کا دعویٰ تھا. اور وہ صرف ہندوؤں کی بات کرتی رہی اور ہندوؤں کے لیے ہی کوشش کرتی رہی. اور ایون یہاں کے اس کے اوپر معتصب ہندو جو تھے وہ قابض ہوئے اور انہوں نے ہی پالیسیز کو پھر جو ہے ان کی چلایا ہے. کانگریس کے جی مقاصد متعین کیے گئے تھے کہ قومی ترقی کے لیے کوشش کرنے والے افراد کو ایک دوسرے سے متعارف کروانا. اگلے سال ہونے والے دوسرا مقصد تھا جی سیاسی اقدامات پر بحث. یہ دو مقاصد تھے. اگلے سال جو انگریز کی طرف سے اقدامات پر بحث کا حق حاصل ہوا، کانگریس کے شرکا کا یہ خیال تھا کہ شاید ان کی حیثیت برطانوی پارلیمنٹ کے ارکان جیسی ہے. پہلے اجلاس کے صدر امیش چندر بیونیر جی نے خطبہ صدارت میں دعویٰ کیا کہ ہم لوگ اہل ہند کے قائم مقام نمائندے تصور کیے جا سکتے ہیں. اعتراض کیا جائے گا کہ ہم نے اپنا انتخاب اپنے آپ کو کیا ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے. یہ خبر کہ کانگریس کا اجلاس منعقد ہونے والا ہے سارا سال مختلف صوبہ جات ہند میں مشہور رہی اور ہم کو اچھی طرح معلوم ہے کہ ہر مقام پر امت الناس نے اس خبر کو گہری طمانینت اور مسرت کے ساتھ سنا اور گو نمائندوں کا انتخاب باضابطہ نہیں
تاہم جتنے قائم مقام بغیر شمولیت اس جگہ آئے ہیں ان سب کو مختلف جماعتوں اور انجمنوں نے انتخاب کیا ہے. گویا کہ کانگریس پہلے روز سے پورے ہندوستان کی ترجمانی کا دعویٰ لے کر اٹھی تھی. مطالبات انہوں نے جو پہلے اجلاس میں پیش کیے وہ یہ تھے: ایک شاہی کمیشن مقرر کیا جائے جو ہندوستان کے سرکاری انتظامات کی کارکردگی کے متعلق غور و خوض کرے. بصورت موجودہ وزیر امور ہند کی کونسل جو مقرر ہے اسے موقوف کر دیا جائے. امپیریل اور صوبائی لیجسلیٹو کونسلوں کی اصلاح و توسیع عمل میں لائی جائے. ممبروں کو سوالات پوچھنے اور کونسل میں بجٹ پیش کرنے کا اختیار حاصل ہو. سول سروس کے امتحانات ایک وقت میں ہندوستان میں اور انگلستان کے مختلف مقامات پر منعقد ہوا کریں. فوجی اخراجات میں متعدد بات کمی کی جائے. روئی کی درآمد پر اثر نو ٹیکس لگایا جائے. لائسنس ٹیکس کی توسیع ہو. برما کو الگ صوبہ بنا کر وائسرائے کو انتظام سے باہر کر دیا جائے. اب یہ مطالبات جو ہیں بظاہر تو ہندوستانی لوگوں کی خواہشات کی ترجمان ہیں، لیکن کیا ہوا کچھ ہی اس مطالبات کے پیش کرنے کے کچھ ہی عرصے میں بعد یا اسی دنوں میں کانگریس پر متصب ہندوؤں کا قبضہ ہو گیا. شروع ہی سے دو گروپوں میں بٹی ہوئی تھی. کانگریس 1892 کے قانون میں جو مطالبات پیش کیے گئے تھے ان میں سے انتخابات حاصل کرنے میں یہ کامیاب ہو گئے. مقابلے کے امتحانوں کے سلسلے میں بھی انہوں نے کچھ مراحت لے لی، لیکن پھر آہستہ آہستہ اپنا ہندوانہ رنگ جو تھا وہ انہوں نے دکھانا شروع کیا کانگریس نے. اب یہ جو دو گروپ تھے ان کے اندر ایک اعتدال پسند گروپ تھا، وہ چاہتا تھا کہ رفتہ رفتہ آگے بڑھے. انتہا پسند تشدد پر ایمان رکھتے تھے اور تشدد کے واقعات سے برطانوی حکومت کو جلد جھکانا چاہتے تھے. انتہا پسند گروہ کا قائد ایک برہٹا بال گنگا دھر تلک تھا جو رتنا گڑھی مہاراشٹر میں 1856 میں پیدا ہوا. 16 سال کی عمر میں میٹرک کیا. اس کے بعد دکن کالج پونا میں داخل ہوا. نصابی کتابیں پڑھنے کی بجائے ہیگل، کانٹ، سپینسر، میل، والٹائر اور روسو کا مطالعہ کرتا رہا. تعلیم سے فارغ ہو کر اس نے کسیاری کے نام سے مراٹھی زبان میں ایک اخبار نکالا اور ایک انگریزی اخبار بھی نکالا. بعد ازاں سرکاری سرپرستی میں دکن ایجوکیشنل سوسائٹی میں بنی تو دھر تلک سوسائٹی کا ممبر بنا اور اس کے ممبروں کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے. اسے 1890 میں استعفیٰ دینا پڑا. 1899 میں وہ کانگریس کی سبجیکٹ کمیٹی کا ممبر منتخب ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے مدار سیاست میں اس کی اہمیت بڑھتی چلی گئی. 1890 میں بچپن کی شادی کا قانون پاس ہوا تو تلک نے اسے اپنے مذہب میں مداخلت قرار دیا اور برہمو سماج اور پرارتھنا سماج پر شدید تنقید کی. اس نے اس قانون کے خلاف شدید احتجاج کیا اور اسے غیر ملکیوں کے اثرات میں سے قرار دیا. اس کے نزدیک غیر ملکیوں سے مراد انگریز اور مسلمان تھے اور ملکی سے مراد صرف ہندو. مسلمانوں کے خلاف اس کا دوسرا بھرپور وار کریش دیوتا کا میلہ تھا جو اس نے مجرم کے مقابلے پر محرم کے مقابلے پر پورے 10 روز تک بنانے کا فیصلہ کیا. اس میلے میں ہزاروں ہندو جلوس میں شامل ہوتے تھے، فوجی نعرے لگاتے تھے، پریڈ کرتے تھے، مسلمانوں کے خلاف تقاریر ہوتی تھی
और बाद औक़ात मुसलमानों पर हमले भी होते थे। तिलक का तीसरा इक़दाम शिव जी के तर्ज फ़िक्र को मकबूल बनाना था। शिव जी ने मुसलमान जनरल अफजल खान को धोखे से कत्ल कर दिया था, इसने शिव जी को हिंदू देवता करार दे दिया। तिलक ने मलीच लोगों से निजात हासिल करने के लिए इसके इस फेल को बिल्कुल जायज करार दिया और हिंदुओं को यही तर्ज अमल इख्तियार करने की तलकीन की। किसियारी के जरिए इसकी इस तलकीन का नतीजा यह निकला कि जब कहत और ताउन की वबा फूटी और तिलक ने किसियारी में हुकूमत को इसका जिम्मेदार करार दिया, तो पूना में एक ताउन कमिश्नर और उसका एक मामून अफसर कत्ल कर दिए गए। तिलक को जुर्म पर उकसाने की वजह से 18 माह की कैद की सजा मिली। तो 1897 के इजलास में कांग्रेस के मुमताज लीडर सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने तिलक के साथ भरपूर हमदर्दी का इजहार किया और जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया। अब ये साफ जाहिर करता है कि कांग्रेस इंतहा पसंद हिंदुओं के हाथ में खिलौना या कठपुतली बनी हुई थी। तिलक ने एक और महाज जारी किया और वो गौ कशी का था, उसके खिलाफ था। आर्य समाज ने ये मसला बड़ी शिद्दत से उठाया, लेकिन तिलक ने इसमें तशद्दुद का अंसर भी शामिल कर दिया। इसने मसाजिद के सामने नमाज के वक्त बैंड बजाने शुरू कर दिए और हुकूमत से मुतालबा किया कि हमें इस तरह की हरकत से ना रोका जाए। इस हरकत के नतीजे में फसादात शुरू हुए, क्योंकि गाय का गोश्त गरीब आवाम खाना का उनका हिस्सा था और वो खाती थी और मुद्दतों से खा रहे थे, और इबादत गाहों पर हमले करना जारहाना कार्रवाई थी। लेकिन तिलक के मसलक में ये सब कुछ जायज था। इसके नजदीक दुश्मन को मारने के लिए हर किस्म की लाठी जायज थी। तकसीम बंगाल के मसले पर भी तिलक और इसके हमख्याल लोगों ने भरपूर शोर गुगा किया, उधम मचाया और रफ्ता रफ्ता ये बात साबित हो गई कि कांग्रेस तिलक की पॉलिसी के खिलाफ नहीं चल सकती। यहां तक कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जैसे आजाद ख्याल और नामजहब और सोशलिस्ट लीडर ने शिव जी की मूर्ति की निकाब कुशाई की बाकायदा सरकारी तकरीब की हैसियत से की। इससे इस कांग्रेस को मुसलमानों की नुमाइंदा जमात कैसे कहा जा सकता था? ये वो पॉलिसी थी उसकी, कांग्रेस की, जिसे हम वाशगाफ अल्फाज में कह सकते हैं कि ये एक हिंदुआना जमात थी जिस पर इंतहा पसंद हिंदू काबिज थे और ये कभी भी मुसलमानों के हक के लिए कोशा नहीं रही और ना ही उसके बारे में सोच सकती थी। उम्मीद है कि ये कंपैरिजन आपको फायदा पहुंचाएगा। इसको देखिए और इसके फिर अपने नोट्स तैयार कीजिएगा। अस्सलाम।